جنت بھی جان گے. اللہ تعالیٰ چار انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام علیہ جسمانی نعمت عطا فرمان گے. ہر جنتی نو اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام جتنا قد عطا فرمان گے. آدم علیہ السلام دا قد کی طرح سی خلق اللہ آدم علیہ صورت ہی طول ہو ستون ذراعا. اللہ نے آدم علیہ السلام نو 90 فٹ لمبا قد عطا فرمایا. ہر مرد و عورت کا جنت کے اندر 90 فٹ لمبا قد ہوئے گا. اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کی جوانی عطا فرمان گے. 30-32 سال کی عمر جڑا جسم بے جنت چوئے گا تغیر نہیں آئے گا. جنت پہ داڑھی شریف نہیں ہوگی, کسی نے بھی نہیں ہوگی, مچھا نہیں ہوگی, بغلا دے بال نہیں ہوگی, زیر نحوال نہیں ہوگی, پیشاب نہیں آئے گا, پخانہ نہیں آئے گا, نک نہیں بہے گا, کھنگار نہیں آئے گا, عید نہیں آئے گا, نفاس نہیں آئے گا, بیمار نہیں ہوگی, خارش نہیں پائے گی. سوابر جیتا کا سواں گے بھی. فرمایا نیند موت دی بہن ہے, جنتی مرن گے نہیں, جنت چ نیند نہیں ہوئے گی. تیسری نعمت اللہ ہر جنتی نے یوسف علیہ السلام کا حسن عطا فرمانا. اتنا سونا جنتی ہوئے گا. اس ٹائم روئے زمین تے یوسف علیہ السلام دے حسن کا کوئی آدمی نہیں. چوتھی نعمت اللہ اپنے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی زبان عربی عطا فرمان گے. آدم علیہ السلام دا قد, عیسیٰ علیہ السلام دی جوانی, یوسف علیہ السلام دا حسن, سونے کملی والے دی زبان تے رہنا کتنی دیر ہے. فرمایا کدی موت نہیں آنی. اے جڑا کدی ہے نا, یہ کل تو بھرا ہے, تیری بھی تے میری بھی. کنے ارب سال جدو پوچھا نا کنے, فرمایا مبل یوم الاخر, آخری دن اتنے ہی ہونا ہے. اگے دن نو بھی چھٹی تے رات نو بھی چھٹی, سورج چند چلنے چ نہیں ہوئے گا, سدا رہنا ہے, سدا رہنا ہے. جوانی سال نہیں ہوئے گی, بڑھاپا نہیں آئے گا, موت نہیں آئے گی. اتوں کا تو مسافر ہے. یاد رکھو نعمت ملنی اس نو ہے جڑا جنہیں آکا کریم علیہ السلام دی اتباع کی, جنہیں قرآن نو سینے دے نال لایا, سدا زندہ نے. جنہیں آکا کریم علیہ السلام دے مشن نو جاری رکھی ہے, سدا زندہ. گرامی قدر دستار فضیلت حضرت قبلہ صاحب آستانہ نے ساری زندگی قرآن پڑھایا. اے دیکھو نا جو تشریف لائے مسجد, نام رکھیا مسجد درس قرآن. کی نام رکھیا مسجد؟ لو اتو گل شروع کرنے ہیں. قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے. اے کچھ گلاں میں کچھ کہنا کا نویاں ہو گئی ہیں جڑی تھی نہیں سنی, یہ گھر میں شیر ربانی پاک کا, ورنہ بڑے بڑے پڑے احباب ہوں نے اور کوئی دعویٰ نہیں, قطع نہیں. ٹھیک ہے, گرامی قدر قرآن مجید لفظ قرآن دستار بندی ہے, بولو لفظ قرآن. علماء فرما دے نے قرآن قرن وچ مشتق ہے. لفظ قرن دا معنی جوڑنا. قرآن مجید وہ کتاب ہے جڑی جوڑن والی, جوڑن والی. قرآن مجید نے انسان دا تعلق اللہ تعالیٰ دے نال جوڑ دیتا. قرآن مجید نے انسان دا تعلق مصطفیٰ کریم نال جوڑیا. قرآن مجید نے انسان دا تعلق آپس دے اندر رنگ و نسل قوم قبیلہ کلچر امتیاز تو بالا تر ہو کے عربی اجمی دا تعلق جوڑیا. قرآن مجید وہ کتاب ہے جیڑی دنیا والے دا تعلق قبراں والے دے نال جوڑ دی ہے. قرآن مجید وہ کتاب ہے جیڑی انسان دا تعلق جنت دے نال جوڑ دی ہے. تے جیڑا ساری زندگی قرآن پڑھ پڑھ کے بندے رب نال جوڑدا گیا,
مستقل اس کا معنی جمع کرنا جاری ہونا بھی معنی آتا ہے قرآن مجید جمع کرنے والی کتاب ہے قرآن مجید تفریق واسطے نہیں آیا جمع واسطے آیا ہے فساد واسطے نہیں اتحاد واسطے آیا ہے جیڑا قرآن پڑھ کے اتحاد کی فضا پیدا کرے قرآن اس کے نال بھی کرم نوازی کرتا ہے حضرت دادا صاحب نے اتحاد پیدا کیتا دن دے بارہ ہو رات دے بارہ آپ کے مدار سے قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے خواجہ غریب نواز کے مدار سے قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے شیر ربانی پاک کے مدار سے قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے جیڑا قرآن دے نال بندے کٹھے کر دے گئے قرآن وفا کیتی ہے انہوں نے مدار اتنے بھی میرے اللہ نے قرآن پڑھنے والے انسان جاری فرمائے پھر بولو القرآن لسے قرآن دا معنی قراءت وچوں پڑھنا پڑھی جانے والی کتاب وہ کتاب ہے جس نے میرے کملی والے مصطفیٰ نے پڑھی ہے یہ کتاب ہے جس نے جبرائیل علیہ السلام نے پڑھی ہے یہ کتاب ہے جس نے صحابہ نے پڑھی ہے یہ کتاب ہے جس نے مولا علی نے پڑھی ہے یہ کتاب ہے جس نے حسنین امام علی مقام نے نیزے تے پڑھی ہے یہ کتاب ہے جس امت پڑھ دی گئے تے جملہ یاد رکھی روح زمین تے سب تو زیادہ جیڑی کتاب ہن بھی پڑھی جا رہی ہے قرآن مجید فرقان حمید کتاب سب تو زیادہ قرآن پڑھیا جا رہا ہے لفظ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے غیر مخلوق آیا مصطفیٰ کریم علیہ السلام علیہ اللہ نے اپنے کلام واسطے کملی والے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے چنیا حضور تے قرآن آقا کریم علیہ السلام اللہ دا قرآن پڑھ کے تشریف لے آئے نے الرحمن علم القرآن رحمان نے رحمتاں دے نال قرآن دی تعلیم عطا فرما دیتی حضور قرآن پڑھ کے آئے نے اے جملہ سننا جڑا ہوئے نا نادرا پڑھیا انہوں قرآن سنائی انہوں پتہ نہیں لگتا کتوں پڑھیا جا رہا ہے تیرے جڑا حافظ ہوئے فوراً پہچان جانا ہے قرآن مجید کٹھا تے نازل نہیں نہ ہویا ظاہری جدو آیت آنی حضور نے فرمایا فلاں سورت دی ایک کون کہہ سکتا ہے جڑا قرآن پڑھ کے آیا ہو پڑھ کے آیا ہوئے علماء کو سن دے ہو کہ جبریل علیہ السلام نے آنا ہر رمضان میں قرآن سنانا حدیث سن دے بخاری دی ہن سوال ہے آخری رسول پاک دی ذاتی حیات نو بری رمضان آیا ہے نو مرتبہ روزے جدے فرض ہون تو بعد تے آخری رمضان تو بعد تک قرآن نازل ہوندا رہے تے حدیث وچ آیا سارا قرآن نبی پاک جبریل نو سنا دے سن جبریل حضور نو سنا دے سن پھر قرآن تے جے نازل ہی نہیں ہویا اے عیسویاں دا عقیدہ ہے تلاوت لوکاں سامنے وہ کیتا جڑا نادل ہو گیا ہے ورنہ کملی والے سارا قرآن پڑھ کے تشریف لے آئے ہوئے اہل حق دا عقیدہ ہے قرآن آیا غار حرا ہے مصطفیٰ کریم دے قلبِ انور تے جدو صاحب قرآن نال قرآن دا جوڑ بنیا سونا سمجھ انہوں آواں گا جڑا تہاڈی بارگاہ چ آوے گا قرآن آپ سمجھ نہیں آتا پروفیسر ہے ماسٹر ہے میرے لوگ آدھے نے آپ ہی قرآن پڑھی کسی کے پیچھے لگی پترا آپ ہی تو سوابا سمجھ نہیں آیا خیر تو نبی دی تفسیر دے اندر آدھی اپنے حاتم نے تاکے رکھ لے تاگا ویکتے ہیں کھانا کھائی جاندے ہیں کدو سیا تاگا نظر آئے اکون علم والی فرمایا خیر تو لگے تو مراد روح فجر ہے آپ ہی تو سوابا سمجھ نہیں آیا جس نے آقا کریم تو بغیر قرآن سمجھا گمراہ ہوا ہے جس نے تیرے مصطفیٰ تو سمجھیا کائنات کا ہادی ہو گیا آکے قرآن تے قرآن آیا پہلے آئی اقرا جبریل آئے جناب آقا کریم علیہ السلام غار حرا دے اندر نے حضرت جبریل علیہ السلام آ کے عرض کر دے نے اقرا ادھر توجہ توجہ میری جملات کر اے میرا سونا حبیبی اقرا یہ تے ایک معنی کملی والا پڑھ سرکار کی فرمایا ماں نے قاری میں نہیں پڑھا گا یہ نہیں پڑھنے والا نہیں یہ ترجمہ قرآن چکر دے فرمایا نہیں پڑھنا یہ قرآن میرا حبیب پڑھ آ کہہ قرآن نے فرمایا
آخیا نہیں پڑھنا. وہ حبیل تے قبیل کا واقعہ نا اتنے یہ جملہ رکھا اگر تم میرے وال ہاتھ پھیلاوے گا ماں نہ بس تے میں تیرے تے ہاتھ نہیں چکاں گا. یہ نہیں کہ میں چکنا نہیں آتا, یہ نہیں میں چپ چک نہیں سکتا, یہ نہیں میرے جرات ہے. فرمایا نہیں اٹھاوا گا. آگے کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے رہے ماں نہ بیکاری جناب بے کہہ تے میں نہیں پڑھا گا. دوسرا ترجمہ سن جنا امام الہادی پڑھیا لفظ ہے قرو دا معنی جاری کرنا. مکے والے سارے منکر ہو گئے جب نبی کائنات نے قرآن سنایا, نہ انہوں نے خدا نو برا کیا گیا نہ اس کے اندر ظاہری طور تے انہوں نے گال مندہ کیا گیا. مکے دے سارے مشرک جڑے نے دشمن ہو گئے. اس واسطے کہندے سن رب ایک نہیں, لا بھی رب ہے, منا بھی رب ہے, اسا بھی رب ہے, حبر بھی رب ہے. کلا بندہ پیڑی نہیں گا سکتا, کلا بندہ خاندان نہیں چلا سکتا. مکے والے کہندے سن کلا رب کیویں ہو سکتا ہے. ہن نبی کائنات نے پہلی آیت دے اندر بھی یہ توحید بیان فرمائی تے دوسری آیت کیوں نہ دل ہوئی, پہلی اقرا تے دوسری نون وال قلم آئی. جدو اقرا تلاوت ہوئی تے مکے والیاں نے کی جملہ کیا, انہاں کیا ماد اللہ کملی والے مصطفیٰ مجنون ہو گئے نے. ماشاءاللہ تو جو ہے نا پہلی آیت مبارکہ ایک قرآن تے دوسری نون والقلم. میں بھی سن لینا بڑی مہربانی. نون والقلم تے نون والقلم کیوں نہ دلو انہاں کیا مجنون نے. ادھر سننا جیدا سنیا دئیے جیدا کم کریے تے دفاع بھی وہ کر. مکے والے کہنے لگے مجنون نے اللہ سبحانہ ہوا تعالی مخاطب ہوئے. کوئی بندہ مجمع اٹھ کے بک بک کرنے لگ پہ خطیب مبلغ دے دل تے اظہار ہوتی ہے یار میں تقریر کرنا پہ بک بک کرنے لگ پہ. آقا کو نے اقرا سنایا لوگ آخیا مجنون ہو گئے. ہوں لوگ نے جڑی گل کی سی نا جب لوگوں دیا گلیں سن کے کملی والے مصطفیٰ کریم نے آنا یہ علماء دی زندگی ہے تے دل تے صدمہ لوگ دینا تے رات چھا جانی لوری کملی والے مصطفیٰ نو اللہ نے خود دینی. ہوں لوگ کیا مجنون ہے. آقا کو نے گھر تشریف لیا ہے اللہ کا قرآن مخاطب ہوا دوسری وحی آئی اللہ فرما دے رہے نون والقلم. علماء نے نون کا معنی دعوت بھی فرمایا سونا میں قلم و دعوت کا سمے وما یسترون اور قلم جو لکھ دی اس کی قسم وما انت بنعمت ربک مجنون. یہ میرا کملی والا اپنی رب دی نعمت دے نال تو مجنون تے نہیں. ابو جال مجنون کہندا کہہ لے ابو لا مجنون کہندا کہہ لے میں تیرا رب کہنا میرا سونا تو مجنون نہیں. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اے میرا سونا تیرا خلق تے خلق عظیم اے. میرا کملی والا مصطفیٰ کریم اللہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نو لوری دے رہے نے. ہن تیسری آیت مبارکہ ای تیسری وحی جدو آقا کو لے نے دعوت اللہ دیتی اللہ فرما دے رہے یا ایھا المزمل سبحان اللہ ہوں جدو کیا نا اقرا بسم ربک اللہ دی مکے والے کیا ہے بندے توڑو ہے ساڈے نال تے یا المزمل دا معنی ایک تے جناب سن دے ہو چادر دی چوم بارک والی لفظ زمیل دا معنی ہوندا ہے جوٹی جوٹی ہونا. زمیل عربی دے اندر یار نو آندے نے جڑا جوٹی والا ہوے جدو کجاویاں تے عربی
ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਤਜਾਰਤ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਨੇ ਬਹਿਣਾ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਦੂਜੇ ਨੇ ਬਹਿਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਜ਼ਮੀਲ। ਇਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਬੰਦੇ ਤੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਯਾ ਅਯੁਹਲ ਮੁਜ਼ੰਮਿਲ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਛੋੜਨ ਵਾਲਿਆ, ਇਹ ਲਜਪਾਲਾ ਬੰਦੇ ਛੋੜਨ ਵਾਲਿਆ। ਲੋਕੋ ਤੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ, ਤੇ ਬੰਦੇ ਛੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਜ਼ਮੀਲ ਦਾ ਮਾਨਾ ਇਹ ਵੀ ਬਣਦਾ, ਇਹ ਤੇ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਬੰਦੇ ਜੋੜੇ ਤੇ ਮਾ ਖਾਤੇ ਮਦੀਨਾ ਤੇ ਮਾ ਖਾਤੇ ਮੱਕਾ, ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਖਾਏ ਹਾਤੀਆਂ ਤੇ ਮਿਸਰੋ ਬੇਮਿਸਾਲ ਮਾ ਖਾਤਾ ਨੇ ਆਕਾ ਕੋਲੇ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਮਿਲ ਲੈਲਾ ਇਲਾ ਕਲੀਲਾ, ਇਹ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਿਆਮ ਕਰ। ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਅੱਲਾ ਦੇਣੀ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਆਲਮ ਤਹਜੁਦ ਪੜਦਾ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਉਸ ਆਲਮ ਦੀ ਗੱਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਸੀਰ ਹੀ ਵੱਖਰੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਅਸਰ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਤਹਜੁਦ ਪੜ ਨਿਸਵਾਹੂ ਲਜਪਾਲਾ ਕਿਉਂ ਤੇਰੀ ਮਰਦੀ ਏ, ਨਿਸਵ ਰਾਤ ਕਿਆਮ ਕਰ, ਅੱਧੀ ਕਾਮ ਕਿਆਮ ਕਰ, ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਆਮ ਕਰ, ਮਰਜ਼ੀ ਤੇਰੀ ਏ। ਇਹ ਤੀਸਰੀ ਵਾਰ ਜਾਂ ਚੌਥੀ ਆ ਗਈ ਯਾ ਅਯੁਹਲ ਮੁਦੱਥਰ ਕੁਮ ਫਅੰਜ਼ਰ, ਤਫਸੀਰ ਦਾ ਮਾਨਾ ਚਾਦਰ ਓਨਾ ਵੀ ਏ ਤੇ ਦਸਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੌਸਮੇ ਖਦਾ ਆ ਜਾਏ, ਜਿਹੜੀ ਦਰਖਤਾਂ ਦੀ ਟੁੰਡੀ ਜਿਸ ਤੋਂ ਪੱਤੇ ਝੜ ਜਾਣ, ਜਦੋਂ ਬਹਾਰ ਆਵੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਜਿਹੜੀ ਕੁੰਪਲ ਨਿਕਲੇ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਉਹਨੂੰ ਦਸਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਦੀਨ ਮੱਕੇ ਆਇਆ, ਖਜ਼ਾ ਆ ਚੁੱਕ ਸੀ ਸ਼ਿਰਕ ਦੀ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਯੁਹਲ ਮੁਦੱਥਰ, ਇਹ ਚਮਲੇ ਇਬਰਸਤਾਨ ਇਬਰਾਹੀਮੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹਾਰ ਪੈਦਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਕੁੰਮ ਫਾਨ ਸਿਰ, ਲਜਪਾਲਾ ਡੱਟ ਜਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾ, ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਏ। ਇਹ ਚੌਥੀ ਵਹੀ ਆਈ ਤੇ ਪੰਜਵੀਂ ਪਹਿਲੀ ਸੂਰਤ, ਪਹਿਲੀ ਸੂਰਤ ਜਿਹੜੀ ਇਕੱਠੀ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਈ ਇਹ ਸੂਰੇ ਫਾਤਿਹਾ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਰਤੀਬ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਵੀਂ ਵਹੀ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਈ ਤੇ ਯਕਦਮ ਪਹਿਲੀ ਸੂਰਤ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਈ, ਸੱਤ ਆਇਤਾਂ ਵਾਲੀ ਸੂਰਾ ਹੌਲੀ ਬੋਲਿਓ ਜਨਾਬ, ਸੂਰਾ ਫਾਤਿਹਾ ਵਹੀ ਆ ਗਈ। ਹੁਣ ਮੱਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ੋਰ ਪਰਪਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਸੋਹਣਾ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਰੱਬ ਦੇਖੋ ਤਾਈ ਕਿਸੇ ਕਰ ਰਹੀ, ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੱਕ ਬੱਕ ਕਰਨਾ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਤਸਰੀਆਂ ਦੇ ਲਾ ਇਲਾ ਇਲੱਲਾ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਬੁਝਾ ਲੋ ਕਿ ਲਾ ਇਲਾ ਇਲੱਲਾ ਲਾ ਇਲਾ ਇਲੱਲਾ ਅਬੂ ਲਾਬ ਨੂੰ ਲਾ ਇਲਾ ਇਲੱਲਾ ਉਤਬਾ ਲਾ ਇਲੱਲਾ, ਸੋਹਣਾ ਤੂੰ ਲਾ ਇਲਾ ਇਲੱਲਾ ਕਹੀ ਜਾ, ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਲਾ ਕਹਿਣਾ, ਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਨੂੰ ਬੱਕ ਮਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਕਹਿ ਰਸੂਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਰਾਤ ਨੂੰ ਘਰ ਆਏ ਨਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਫਿਰ ਡੋਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਆਏ, ਉਹਨਾਂ ਕਹਿ ਰਸੂਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਆਲਿਮ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੌਲਵੀ ਸ਼ਰੀਫ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ, ਇਜ਼ਾਮ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਯਾਸੀਨ ਯਾਸੀਨ, ਇਸ ਦਾ ਇੱਕ ਮਾਨਾ ਸ਼ਤੀਰ ਆਇਆ, ਗਾਡਰ ਸ਼ਤੀਰ ਬੀਮ ਯਾਸੀਨ ਦਾ ਮਾਨਾ। ਇਹ ਲਜਪਾਲਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰਸੂਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਭਾਰ ਚੁੱਕਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਭਾਰ ਚੁੱਕਣ ਵਾਲਿਆ। ਤੇ ਦੂਜਾ ਯਾਸੀਨ ਹਬਸ਼ੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕੌਮ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਹੋਵੇ, ਕੌਮ ਤੇ ਔਖਾ ਵੇਲਾ ਆਏ, ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾਈ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਤੇ ਹਬਸ਼ੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਯਾਸੀਨ ਦਾ ਮਾਨਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਬਣਦਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾਸੀਨ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਬੋਝ ਚੁੱਕਣ ਵਾਲਾ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ, ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਰਸੂਲਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਏ। ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨਹੁ ਵਤਾਲ ਆਪਣੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਡੋਰੀਆਂ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਮਰਹਲਾ ਆਇਆ, ਸੁਹਾਬਾ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਮੁਲਕੀ ਗੈਰ ਮੁਲਕੀ ਆ ਗਏ, ਮੱਕੇ ਵਾਲਿਆਂ ਬੱਕ ਮਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ, ਅੱਲਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੋਲੋਂ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਅਰਬਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਬਾਨ ਵੀ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਯਾਰ ਤੱਕ ਮੁਰੱਖਬ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਯਾਰ ਤੱਕ
بھی پڑھیا گیا بعد تفسیرہ دے اندر لفظ سورہ سواد نال بھی آیا ہوں سواد دے نال مانا سن کی بنتا ہے کہ اے دنیا والیو فاتو دے سورہ کم من مثل ہی سارے اکٹھے ہو کے کون خدا دی خدائی وچوں میرے محمد ورگی صورت لیا ہو تے صحیح جڑا ایویں دی گل کرے جویں دی جڑا میرا سونا محمد کردا ہے اگر سواد دے نال صورت پڑھیا جائے اگر سین دے نال پڑھیا جائے اس قرآن دی صورت لے آؤ لوگو قرآن کہندا نہ قرآن دی مثال نہ قرآن والے دی مثال تے اللہ نے فرمایا فیلم تفالو ولن تفالو نہ تسی لیا سکے نہ قرآن لے آؤ گے اور وجہ کی سی یہ قرآن بنا کیوں نہ سکے دیکھو یہ بھی عربی نے قرآن بھی عربی ہے یہ بھی عرب تو لے کے یاد تک انہوں کا کلام ہے قرآن بھی عرب تو لے کے یاد تک پر قرآن نے چیلنج کیتا فرمایا کیا مت آ سکتی ہے کتاب لارب دی مثل کوئی بندہ آیت بنا سکتا ہی نہیں سننا کیوں دیکھو اساں پنجابی ہاں پنجاب چ بیٹھے ہاں قرآن دی فصاحت ساڈے پنجابیاں وچوں کسے ایک خطیب نو ادھا گھنٹہ ٹائم دیتا جائے اس نو کہہ دیا حضرت جی آدھا گھنٹہ آپ کے پاس ہے آپ نے واقعہ حضرت مریم بیان کرنا ہے شرط ایک ہے کہ جدو تہاڈی ساہ ٹٹے نا تہاڈا آخری حرف جڑا ہے الف ہونا چاہیے میں کی کہنا ذرا توجہ کرنا تہاڈا آخری حرف الف ہونا چاہیے تے ادھا گھنٹہ ٹائم ہے الف تو علاوہ دوجا حرف نہ ہو اللہ دی قسم ماں نے پنجابی دے پتر جمیا ہی نہیں جڑا ایویں دی تقریر قیامت تک سنا جائے ہے تے اے نہیں اپی سن پر قرآن نے انقلاب کیویں برپا کیتا اے ذرا سننا میں سنان لگا سورہ مبارکہ قرآن آئے احوال قیامت نے جڑا 30واں پارا ہے نا تو 29واں ایتھے آ کے چونکہ مبل یوم الاخر اے قرآن دا سنوں میں احوال قیامت شروع ہو گیا اقرا تو بعد پھر مصطفیٰ کریم کی شان اگے شروع ہو رہی ہے اللہ سبحانہ و تعالی شاہ سورہ نباہ شریف دی آیات تلاوت کرنا احوال قیامت نے پر جتھے آیت مکدی ہے ہر آیت دا آخری حرف الف آ رہی عربی ماں نے پتر جمے کو نہیں جگہ دی گل کر اللہ ارشاد فرما دینا لم نجعل الارض مہادا الف الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا وخلقناکم ازواجا وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النہار معاشا وبنینا فوقکم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وہاجا وانزلنا من الموسرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا ان یوم الفصل کان میقاتا یوم ينفق فی السور فتاتون افواجا وفتحت السماء فکانت ابوابا وسجرت الجبال فکانت سرابا ان جہنم کانت مرصادا للطاغین مآبا لابثین فیہا احقابا لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا الا حمیما وغساقا جزاء وفاقا حسابا وکذبوا بآیاتنا کتابا وکل شئینا سینا کتابا فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا ان للمتقین مفازا حدائق وعنابا وکوائب ترابا وقسم دحاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا کتابا جزاء من ربک عطاء حسابا رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء يوم ينظر المرء يوم ينظر يوم يقوم يوم ينظر المرء
लोगों चित्रे डूबने
کملی والا لہ کے تشریف لے آیا سورہ فیل ہاتھیاں والا واقعہ حضرت عبدل مطلب کرامت نبی پاک دا موڈ دا ابراد ہاتھی ٹائے علم در کئی ففاد ربو کا بے اصحاب الفیل آخر کیا رہے نام علم یجعل کئی لہم فی تدلیل نام وارسل علیہم طویرا عبابیل لام ترمیہم بے جارت من سجیل دشمن پرمان پتر جمیا ہی نہیں جہاں قرآن والے انگلی اٹھاوے اج سارے خلاف بک بک بڑا کرتے ہیں یہ ادا کی کتابیں لا رہے ہیں جو نبی کائنات کے نادر ہوئی اربا والے کٹنے ٹیک گئے حضور نبی کائنات کی غلامی کے اندر آ گئے تو یار تیرے تو میرے آقا کریم تے قرآن آیا صحابہ نے پڑھنا شروع کیا اس کتابیں لا رہے ہیں ایجاد نے اج بھی ایجاد ہے لوگوں ہزار صفحے کی کتاب ہے ہزار صفحے کی اے جناب نے بڑے بڑے شہروں کے اندر پاگل پاگل ویکو گے کلین شیپ پاگل اے جناب لڑکا پاگل کیوں ہوا انہوں نے کہا جناب یہ ایم ایس سی کر رہا سی یہ رٹا انگلش نو لایا پاگل ہو گیا یہ بی ایس سی کر رہا سی نے رٹا لایا پاگل ہو گیا اے فلاں نے رٹا لگایا پاگل ہو گیا ہوں تیرا محمدی ماحول چا جا درساں دے ماحول چا جا آندے نے یہ ملا ہے یہ مولوی ہے یہ محمدی نظام ہے تاجدہ ویلا قرآن دا ود اٹھیا رٹا لایا اور ناشتہ کر کے بارہ بجے تک قرآن نو رٹا لگایا زور تو لے کے سر تک رٹا لگا رہی ہے مغرب تو لے کے عشاء تک رٹا لگا رہی ہے عشاء تو بعد رٹا لگا رہی ہے پر چلو جے یہ قرآن پڑھنے والا اج تک پاگل نہیں بکھاؤ گے جتنا قرآن پڑھتا جاوے گا میرا اللہ اکرے صحیح میں چتری برکت ادا فرمائے گا اج بھی یہ شرف ہے ماں کھڑی ہے مسلمانوں کی باقی بھی کتاباں نے باجیاں دی کتاب کو عثمانی رہی کوئی نہیں تعریف ہو گئی جڑے کوئی ہن بچے کچھ مد بھی اے باں کھڑی اساں سکھاں نوں کہنے ہاں تواڈے وچوں کوئی بندہ بھی شرق تو لے کے غرب تک روئے زمین تے تواڈی تقریبا 2 کروڑ دے قریب آبادی ہے ایک سکھ بھی اپنے گرنتھ دا حافظ وکھا دیو مکرو ساڈے پوری دنیا عیسائیت نوں چلا دے کوئی پاپ پادری کتاب مقدس زبانی سنا دے وکنی تک چلے کسے ہندو نوں وید زبانی یاد نہیں اے قرآن مجید دا شرف ہے تورات دے حافظ صرف نبی انجیل دے حافظ روئے زمین تے 2 نے تیجا کوئی نہیں کتنے صرف پر 2 ایک عیسیٰ علیہ السلام نے دوجے انجیل دے حافظ تیرے تے میرے آقا کریم علیہ السلام نے حضور تورات دے بھی حافظ نے زبور دے بھی حافظ نے انجیل دے بھی حافظ نے پر کملی والے نے تلاوت کدی نہیں کی کیونکہ قرآن روشن لے کے آپ کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام یعلمہ الکتاب والحکمہ والتورات والانجیل عیسیٰ علیہ السلام بھی تورات دے بھی حافظ روح زمین تے عیسائی انجیل دا حافظ کوئی نہیں سکھ اپنے گرنتھ دا حافظ کوئی نہیں ہندو وید دا حافظ کوئی نہیں یہ ساڈا چیلنج ہے اتنی بڑی کتاب زبانی یاد نہیں ہوندی پر سن اے میں جملہ سن لگا تازہ تانوں سبحان اللہ اکبر سبحان اللہ عرباں وچ لا دے ہوئے مصر وچ پڑھیا گیا قرآن ہند وچ آیا نیٹ کھول لے یہ جملہ لکھ روح زمین تے قرآن دے سب تو زیادہ حافظ کیڑے ملک وچ اگے جواب آئے گا روئے زمین تے سب تو زیادہ اللہ دے قرآن دے حافظ ملکے پاکستان دے اندر نے جی جی اللہ ایک گورنمنٹ دے سرا نہیں جڑی قسم کھان پھر دی
ایک علمائے ربانی یہ نا جنہیں قدم وچ بیٹھے آج انہیں مسجد رائنگر سے قرآن رکھے گئے انہیں ساری عمر مشن محمد ہی جاری فرما دے گری گری محلہ محلہ ساڑے مدارس نے روح دبیب دے سعودی عرب وچ وی اتنا عبد کوئی نہیں مصر وچ وی اتنا حافظ کوئی نہیں جتنا پاکستان اندر ہے یہ پاکستان میں ہمیں سب کی دہشت گردی کی پیٹ نہیں چڑھے گا دہشت گرد مر جان کے یاد رکھ کے پاکستان ہوئے تیرے تھے میرے آقا کریم علیہ السلام دارو خیر عمر ساڑے ملک کر لے رحمت کائنات نے فرمایا میں نے ادھروں ٹھنڈیاں ہواواں دے ہلے آ رہے یہ یمن دے فضائل نے شام دے فضائل نے میرے ملک دے بھی فضائل نے ساڈا اقبال گیا برطانیہ دے اندر پوچھا اقبال کتھوں آئے ہیں سیالکوٹ دا تعارف نہیں کرایا لاہور دا تعارف نہیں کرایا اقبال کہندا میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جدر سے میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جدر سے وہ میرا ملک ہوئے جتھو کملی والے مصطفیٰ نو ٹھنڈیاں ہواواں دے ہلے آئے حضور دا دل تھریا ہوئے پاکستان اے قرآن دی برکتاں نے قرآن آ گیا قرآن دے صحابہ کی جاوا صحابہ کرام نے تختی پھٹی نہ نہیں پڑھیا پتہ ہے بس اللہ فرمایا کول سننا پھل چپ ہو جا سونا نظر کرم سارے قرآن دے ہو جائے حافظ بنائے مصحف نو دیکھن دی لوڑ نہیں صدیق اکبر قرآن دے حافظ مولا عمر قرآن دے حافظ زنورین نے ایک رکعت دے اندر وتر نہیں تے ایک رکعت میں سارا قرآن پڑھ دیتا تے مولا علی حیدر کرلا ریکارڈ چ قدم رکھ دے نے دوجا رکھن تو پہلے پہلے سارا قرآن تلاوت کر جاندے نے ایک کتاب مقدس اللہ اکبر صحابہ نے پڑھی ہے ہن موجودہ انحطاط آ گیا مسلماناں قرآن پڑھنا چھوڑ دیتا ہے ہوں اصل ویکھیے ساڈے گھر چ کنا قرآن پڑھی تیاں بڑا کنا پڑھدیاں کیبل کنی وکھیندی ہے قرآن کنا پڑھی گاڑی موک ساڈیاں عزتاں نے دین دی برکت دینا اے جڑا انقلاب آیا انقلاب محمدی ہے قرآن دی برکت دے نال آیا ہے اے دی حفاظت بھی اللہ کرنی چار طبقے نے قرآن دی اپنے پاس ایک جڑے سی نظم یاد کردے نے حافظ سادہ دوجے جڑے لہن مد